राहत न मिलेगी। सरकार की महशर अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मेरी प्यारी माँ और बहनें, बुजुर्गान दीन और हाज़रीन जलसा, मेरी पर्दा नशीन माँ और बहनें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ भी दूसरी बातों की ताकीद फरमाई है, वहीं पर यह भी बताया है कि औरतें पर्दा में रहा करें। अगर औरत घर से बेपर्दा निकलती है तो शैतान उसके पीछे लग जाता है और उसको बहकाना शुरू कर देता है। रिवायत में आता है कि जो औरत बेपर्दा घर से निकलती है तो उसको जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा और उसको जन्नत की खुशबू तक नहीं मिलेगी। आजकल हमारी माँ और बहनें बेपर्दगी में इतनी आगे बढ़ी हुई हैं, कुछ नहीं किया जा सकता। बल्कि बेपर्दा रहना हमारे देहात मोहल्ला में आम हो चुका है। ख़ास तौर से नई उम्र की लड़कियां ऐसी पोशाक और ऐसे कपड़ा पहनती है जिनसे इंसान तो इंसान, शैतान भी शर्मा जाता है। जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत सत्र है। जिस तरह औरत अपने शर्मगाह को छुपाता है, इसी तरह अपने आप को गैर महरम मर्द से छुपा कर रखे। जबकि अल्लाह ताला ने खुले लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबरुजना तबरुजल जाहिलियतिल ऊला। तुम अपने घर को लाजिम पकड़े रहो और ज़माना जाहिलियत के दस्तूर के मुताबिक मत फिरो। मेरी प्यारी माँ और बहनों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मैं मेराज पे गया तो वहाँ कुछ औरतों को आज़ाब होते हुए देखा। मैंने पहली औरत को देखा, वो ज़बान के बल लटकी हुई है। अब बताएं, अगर ज़बान को खींचे तो उनका क्या हाल होगा। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन औरत थी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वो औरत है जो अपने शौहरों के साथ बदतमीज़ी क्या करती थी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने दूसरी औरतों को देखा, वो पेशानी के बल लटकी हुई थी। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन औरत थी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वो औरत है जो ज़िना के मुर्तकिब होने वाली औरत है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी औरतों को देखा, उसका पैर सर पर बंधा हुआ था और पैर हाथ सर में बंधा हुआ था। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन औरत थी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वो औरत है जो दुनिया में पाकी और नापाकी का ख्याल नहीं रखती थी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथी औरतों को देखा, उसका चेहरा खिंजीर का था और जिस्म गधे का था। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौन औरत थी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये औरत दुनिया में चुगली ज़्यादा क्या करती थी, इसलिए इसको इस अज़ाब में मुब्तला कर दिया गया। मेरी प्यारी माँ और बहनों, तुम्हारा जिस्म बहुत नाजुक और कमज़ोर है, तुम बहुत नाजुक कहा गया। अगर अल्लाह ताला अपने अज़ाब पत्थरों और पहाड़ पर बरसा दे तो पत्थर और पहाड़ भी अल्लाह को अज़ाब को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ज़रा सोचो तो सही, तुम अपने खूबसूरती दुनिया में जाहिर करने के लिए पतली और बारीक कपड़े पहनकर दुनिया के सामने जाहिर करती हो, अपनी खूबसूरती को दुनिया के सामने जाहिर करती हो, और मेरी आंखें
اتنا خوبصورت ہے اور میرا چہرہ اتنا خوبصورت ہے. جن آنکھوں پر آج ہم فخر محسوس کرتے ہیں، یہی آنکھ، یہی خوبصورت چہرہ قیامت کے دن ازدہے ڈسیں گے. آج اپنے بچوں کو کالجوں کی طرف سج دھج کر کے اسکول اور کالجوں کی طرف بھیجتے ہیں. ایسے لگتا ہے کبھی دین سے کوئی واسطہ ہی نہیں پڑا. حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں علی مرتضیٰ کے ساتھ قبرستان گیا تو میں نے قبر والوں کو سلام کیا اور پوچھا، اے علی مرتضیٰ کیا حال ہے؟ تو بتانے لگے، اب میرا کیا حال پوچھتے ہو؟ ہم جن آنکھوں پر دنیا میں فخر محسوس کرتے تھے وہ آنکھوں کی گدی بہہ کر کے گالوں سے گر رہی ہے. جن چہرے پر ہم اتراتے تھے، گھمنڈ کرتے تھے، وہ چہرہ ہمارے ازدہے ڈس رہے ہیں. اب تم میرا کیا حال پوچھتے ہو؟ ذرا کان کھول کر سن لے. اگر کوئی بھی عورت دنیا میں کسی غیر محرم مرد کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دیا ہوگا تو قیامت کے دن ان پر 99 سانپ مسلط کیے جائیں گے. اس وقت 99 سانپ میں سے ایک سانپ کا عالم یہ ہوگا، اگر وہ سانپ سانس لے تو دنیا کی سارے انسان مر جائیں گے. اگر وہ پہاڑ پر اپنا دم مارے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. ایسے ایسے طاقتور 99 سانپ مسلط کیا جائیں گے. اگر کسی عورت نے کسی غیر محرم مرد کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دیا ہوگا. میری پیاری ماں اور بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات ایک منظر دیکھا کہ کچھ عورتوں کو آگ کی کینچی سے جلدیں کاٹی جا رہی تھی. اگر کسی عورتوں کے کسی مقام پر یا کسی جگہ پر آپریشن ہوا ہوگا تو وہ آپریشن کو داستان کو سنا ہوگا. اگر کسی ڈاکٹر کسی کا آپریشن کرتا ہے تو پہلے بے ہوش کیا جاتا ہے، پھر ہلکی ہلکی نزاکت میں ان کے آسانی کے ساتھ ان کے چمڑے کو کاٹا جاتا ہے. جب ان کو ہوش آتا ہے بتایا جاتا ہے تو وہ کتنا تڑپتا ہے. میری پیاری ماں اور بہنوں، کہ آگ کی کینچی سے کچھ عورتوں کو جلدیں کاٹی جا رہی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر بے چین اور بے قرار ہو گیا. پوچھے، جبرائیل علیہ السلام یہ کون عورت ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا، یہ وہ عورت ہے جو دنیا میں بند سور کر کے اپنے گھر سے نکلتی تھی اور غیر محرم مرد ان کی طرف راغب ہوتی تھی. یہ وہی عورت ہے جن کو آگ کی کینچی سے جلدیں کاٹی جا رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ رب العزت نے ہر انسان کو اپنی قدرت اور کاملہ سے عطا فرمایا، اور یہ انسان اللہ رب العزت کی تخلیق کا شاہکار ہے اور مختلف قسم اعضاء کا مجموعہ ہے. جیسے آنکھ کا کام ہے دیکھنا، ناک کا کام ہے سونگھنا، کان کا کام ہے سننا، دماغ کا کام ہے سوچنا اور دل کا کام ہے محبت کرنا. ایسا دنیا میں کوئی نہیں جس کو کسی سے محبت نہ ہو. ہر انسان کو کسی نہ کسی سے محبت ہوتی ہے. اگر کوئی انسان نفس اور خواہشات کی وجہ سے محبت کرتا ہے تو یہ گناہ کا باعث ہے. اگر یہ انسان اپنی اچھے اعمال کی وجہ سے کرتے ہیں تو یہ اجر کا باعث ہے. اللہ رب العزت کی ذات اتنی بابرکت ہے، اللہ رب العزت کی ذات اتنی بابرکت ہے کہ وہ اگر چاہے تو سمندر کو روشنائی میں قلم بنا لیا جائے تو پھر بھی قلم بند نہیں کیا جا سکتا. وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، سلطان السلاطین ہے. شمس و قمر، جن و بشر، شجر و حجر سب انہی کے محتاج ہیں.
قرآن میں فرمایا ہے کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ اے میرے نبی میں نے تیرے شان کو بلند کیا، ایسی شان کو اگر میرا نبی بولے، اگر میرا نبی زمین پر بیٹھے تو زمین کو سکون مل جائے گا، اگر میرا نبی مسکرائے تو جنت کا 8واں دروازہ کھل جائے گا۔ میرے نبی کو آنے سے پہلے سورج کو اپنی روشنی پر ناز تھا اور چاند کو اپنی خوبصورتی پر ناز تھا۔ جب میرے نبی آئے تو سب کے ناز ٹوٹ گئے۔ جیسے ہی انسان کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے اس پر شریعت کی تمام چیزیں عائد ہو جاتی ہے۔ نماز ایک اہم خصوصی عبادت ہے۔ نماز دین کا ستون ہے۔ جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، جس کو نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو ڈھا دیا۔ اس لیے ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ نماز کی پابندی کریں۔